کو کربلا لے کر چلیں, سلام کریں اپنے آقا حسین کو اور دعا کریں کہ خدا حسین کے صدقے میں ہم سب کو ایسا بنائے جیسا کربلا میں حر کو بنایا تھا. السلام علی حسین وعلی علی ابن حسین وعلی ما
ماں نے جو کپڑا باندھا تھا حسین نے خنجر سے کپڑے کو پھاڑا کمالا کپڑا کیوں پھاڑا تھا کہتا کہ بچے کو تڑپنے میں آسانی ہو خیمے کے قریب آئے کئی مرتبہ سوچا خیمے کے اندر جاؤں پھر واپس آئے ماں کو کیا کہوں گا وہیں سے آواز دے اما تلا اگر زینب نہ ہوتی حسین اکیلے کیا کرتے بڑی ہمت دونوں بھائی بہن کے زینب کہتی ہے میں باہر آئے خوشی خوشی باہر آئے حسین اسغر کو پانی پلا کر آ گئے کیونکہ بچے کے رونے کی آواز نہیں آ رہی تھی لیکن جیسے میں باہر آئی میں نے بڑا عجیب منظر دیکھا گانے کا حسین کا چہرہ خون سے رنگین حسین کی داڑھی خون سے رنگین ننھے سے دو قدم حسین کے ہاتھوں میں فرمایا بہن زینب رباب کو نہ بتانا کہیں مر جائے خیمے کے پیچھے آیا میں اپنے بچے کی قبر بنانا چاہتا ہوں میرے بچے کا بدن بڑا نرم ہے گھوڑوں کی ٹاپے میرا بچہ برداشت نہیں کر پائے گا حسین نے زفرار سے قبر کو کھودا ہائے حسرت حسین ہائے حسرت حسین اے کاش علی کی طرح 40 قبر بناتے جس طرح علی نے زہرا کی 40 قبر بنائے لیکن حسین نے ایک ہی قبر بنائے یا 11 محرم کا دن آیا ہر منانے کا میرا سر کہو ماں سے کہا پتا حسین نے تیرے بچے کو کہاں دفن کیا لیکن رباب کیسے بتائے یا ظالموں نے حکم دیا 40 گھوڑ سوار نیزے اٹھائے یا نیزے زمین جاتے تھے یا رباب کا کلیجہ پھٹتا تھا ایک مرتبہ نیزہ باہر آیا ایک ننھی سیرا جو میں بڑے سب کے اللہ کسی ماں کو یہ منظر نہ دکھائے راوی کہتا ملعون ماں کے سامنے بچے کا گلا زبا گلا رباب کی فریاد بلند ہائے میرا علی اصل تین مرتبہ ایک مرتبہ تیر سے پھر تیزا سے پھر تلوار سے اللہ لعنت اللہ اللہ القول الظالمین پروردگار تجھے حسین کے ننھے سے بچے کا واسطہ ننھے سے باب الحوائج کا واسطہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما ہمارے مال والدین کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما قبر و قیامت میں مولا حسین کی شفاعت نصیب فرما بالاخص مانیان مجلس کے مرحومین چوکی عزر حسین چودھری تیمور علی کے لیے مرحومین خدا کے درجات کو بلند فرما ان آنکھوں کو امام زمانہ کی زیارت نفیس فرما اس مجلس کو سیرے کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول و مقبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع متوجہ زیارت بسم اللہ الرحمن الرحیم